دو دو شیر کہنے، بس اپنی مرضی سے یہ فرمائش نہیں ہے، یہ میری فیلنگ ہے۔ جس جوت دل پر وسے لیکن اس کے دو شعر میں نے ضرور سنا، اگر آپ نہیں سنیں گے تو نہ سنیں، حضور تو سنیں۔
جدوں بھی جائے ہوا مدینے، جدوں بھی جائے ہوا مدینے، نبی نو ساڈا سلام آگی، جدوں بھی جائے ہوا مدینے، نبی نو ساڈا سلام آگی، جدوں بھی جائے ہوا مدینے، نبی نو ساڈا سلام آگی، مدینہ گیا، مدینہ دل چل، سمجھ لو، جڑا مدینہ گیا، میں عرض کر رہا ہوں کہ حضور دے روزے تو ہو کے، حضور دے روزے، حضور دے روزے تو ہو کے، تو جام چل طلب کی رہ، حضور سر جھکا کے جناب سرور، سر جھکا کے جناب سرور، کیجیے سارا سلام آگے، سر جھکا کے جناب سرور، کیجیے سارا اس کا آخری شعر ہے نہیں، لیکن ہم آخری آپ کو پیش کر کے پھر سنائیں گے، جناب سرور کے دین ساڈا، دین ساڈا بولو سلام آکی، تے تسی اس روزے دے باہر جنت دے بکی جو تے اپنی کھلو گے، تے ایک نقشہ دیکھو علامہ صاحب، علامہ صاحب جناب سیدا جلال بالکل بڑی بڑی تکلیف ہے جڑے گئے انہوں نے پوچھو، جناب سیدا دن فرمائش ہے۔